بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Our Rabb, upon you we have relied and to you we have returned and to you is the destination. اے ہمارے رب, تجھ پر ہم نے بھروسہ کیا ہے اور تیری ہی طرف رجوع کیا ہے اور تیری ہی طرف لوٹنا ہے. سبحان اللہ.